ईटीवी उर्दू में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन आदाब, बिग बुलेटिन में खालिद रजा खान एक नए मौजू के साथ आपके साथ मौजूद हूँ। आज हम बात करेंगे ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जारी इख्तलाफात और ईरान की जानिब से हज पर न जाने के फैसले पर। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान इख्तलाफात के बायस इस साल ईरानी सफ़र हज पर नहीं जा सकेंगे। सऊदी अरब ने ईरान की जानिब से हज से मुतल्लिक पेश की गई शराइत को मुस्तरद कर दिया है। ईरान ने सऊदी अरब को धमकी दी थी कि अगर उसकी शराइत न मानी गई तो इस साल ईरानी शहरी मुक़द्दसा फरीज़ा हज अदा नहीं करेंगे। ईरानी हुकूमत ने ईरान की जानिब से सफ़र हज की अदायगी न करने के फैसले के लिए सऊदी हुकूमत को जिम्मेदार ठहराया है। दूसरी जानिब सऊदी काबीना ने ईरान पर मजहबी फरीज़ा को सियासी रंग देने का इल्ज़ाम आयद किया है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल ईरान ने 1988 से 1990 के दरमियान 3 साल तक ईरान ने अपने शहरियों को हज पर न भेजने का फैसला किया था। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल तकरीबन 60,000 ईरानी शहरी हज के लिए गए थे और हज के दौरान शैतान को कंकरियां मारने के दौरान भगदड़ मच गई थी, जिसमें सैकड़ों हाजियों की मौत हो गई थी। मरने वाले हाजियों में सबसे ज़्यादा ईरान के लोग थे। इसके अलावा गुज़श्ता साल मार्च में उम्र की अदायगी के लिए आए 2 ईरानी शहरियों को हरासा करने का भी इल्ज़ाम आयद किया गया था। सऊदी अरब और ईरान के दरमियान शाम और यमन की जंग समेत कई मसाइल पर ताल्लुकात कशीदा रहे। ताहम मसाइल को हल करने की कोशिश भी हुई, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। ईरान और सऊदी अरब दोनों ही मुल्क इस्लामी दुनिया के बड़े मुल्क हैं। ऐसे में बातचीत के जरिए मसले का हल ढूंढा जा सकता है। आपको बता दें कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान ज़बरदस्त कशीदगी है इन दिनों, और उस कशीदगी की वजह से ईरानी हाजी इस मरतबा सफ़र हज के लिए नहीं जा रहे। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जारी इख्तलाफात और ईरान की जानिब से हज पर न जाने के फैसले पर ईरान और सऊदी अरब के दरमियान इख्तलाफात के बायस इस साल ईरानी सफ़र हज पर नहीं जा सकेंगे। सऊदी अरब ने ईरान की जानिब से हज से मुतल्लिक पेश की गई शराइत को मुस्तरद कर दिया है। ईरान ने सऊदी अरब को धमकी दी थी कि अगर उसकी शराइत न मानी गई तो इस साल ईरानी शहरी मुक़द्दस फरीज़ा हज अदा नहीं करेंगे। ईरानी हुकूमत ने ईरान की जानिब से सफ़र हज की अदायगी न करने के फैसले के लिए सऊदी हुकूमत को जिम्मेदार ठहराया है। दूसरी जानिब सऊदी काबीना ने ईरान पर मजहबी फरीज़े को सियासी रंग देने का इल्ज़ाम आयद किया है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल ईरान ने 1988 से 1990 के दरमियान 3 साल तक ईरान ने अपने शहरियों को हज पर न भेजने का फैसला किया था। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल तकरीबन 60,000 ईरानी शहरी हज के लिए गए थे और हज के दौरान शैतान को कंकरियां मारने के दौरान भगदड़ मच गई थी, जिसमें सैकड़ों हाजियों की मौत हो गई थी। मरने वाले हाजियों में सबसे ज़्यादा ईरान के लोग थे। इसके अलावा गुज़श्ता साल मार्च में उम्रा की अदायगी के लिए आए 2 ईरानी शहरियों को हरासा करने का भी इल्ज़ाम आयद किया गया था। सऊदी अरब और ईरान के दरमियान मुल्क शाम और यमन की जंग समेत कई मसाइल पर ताल्लुकात कशीदा रहे हैं। ताहम मसाइल को हल करने की कोशिश भी हुई, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। ईरान और सऊदी अरब दोनों ही मुल्क इस्लामी दुनिया के बड़े मुल्क हैं। ऐसे में बातचीत के जरिए मसले का हल ढूंढा जा सकता है। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान कशीदगी की वजह से जो ईरानी हाजी इस मरतबा सफ़र हज के लिए नहीं जा रहे हैं, इसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ 3 मेहमान शामिल हैं। हमारे साथ दिल्ली से गुफ्तगू में शामिल हो गए हैं डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान साहब, जो इस्लामिक स्कॉलर हैं और मिल्ली गज़ट के एडिटर हैं, और हमारे साथ मौलाना यासूब अब्बास भी हैं, जो स्पोक्स पर्सन हैं, तर्जुमान हैं शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के, और हमारे साथ मौजूद हैं मुंबई से, मुंबई यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल अफेयर्स के प्रोफेसर हैं हमारे साथ लियाकत अली खान साहब, वो भी हमारी साथ गुफ्तगू में शामिल हैं। इन तीनों से गुफ्तगू करने से पहले हमें अपने प्रोग्राम में लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक। फ़ौरन हाजिर होते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला हम फिर आगे बढ़ाएंगे।
ब्रेक के बाद ईटीवी उर्दू में आपका फिर खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा खसूसी प्रोग्राम बिग बुलेटिन और हम आज बात कर रहे हैं हज पर हुज्जत के सिलसिले में जो ईरान और सऊदी अरब के दरमियान कशीदगी है उसकी वजह से इस मरतबा ऐसा लगता है कि ईरानी जो हाजी हैं वो ईरानी जो है सफ़र हज पर जाना चाहते हैं वो नहीं जा पाएंगे। हमारे साथ दिल्ली से गुफ्तगू में शामिल हैं डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान साहब जो इस्लामिक स्कॉलर हैं और मिल्ली गज़ट के एडिटर हैं। आपका खैर मकदम है। हमारे साथ लखनऊ से शिया आलिम दीन और शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान स्पोक्स पर्सन मौलाना यासूब अब्बास गुफ्तगू में शामिल हैं। आपका भी खैर मकदम है। और मुंबई से हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल हैं प्रोफेसर लियाकत अली ख़ान साहब जो मुंबई यूनिवर्सिटी में आलमी उमूर के से वाबस्ता हैं। आपका भी खैर मकदम है। डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान साहब, जो तनाज़ा है, जो हज को लेकर इतना बड़ा तनाज़ा खड़ा हो गया है कि क्या इसको ऐसा नहीं लगता कि जो मजहबी फरीज़ा है उसमें कहीं ना कहीं से सियासत मुखिल हो रही है? नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि मजहबी फरीज़े में बिला वजह सियासत दाखिल की जा रही है। जो आज से नहीं है बल्कि इनकलाब इस्लामी जो ईरान में आया उसके बाद से हर साल ये काम होता है कि ये हमारे ईरानी भाई वहाँ पर कुछ ख़ास किस्म के प्रोग्राम करना चाहते हैं, कुछ मीटिंग करना चाहते हैं, कुछ मुजाहरे करना चाहते हैं और कुछ जो वहाँ के कवायद और कवानीन है उसकी मुखालफत करना चाहते हैं। यकीनन मैं समझता हूँ सऊदी अरब जिसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और हज के औकात में जबकि 6 मिलियन तकरीबन मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर के लोग हज करने आते हैं, इसलिए ज़वाबित की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। इसलिए और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो महज एक नाटक हो रहा है और यकीनन कुछ दिन के बाद आप देखेंगे कि इन दोनों में सुलह हो जाएगी और मुआहदे पर दस्तखत भी हो जाएंगे। इसलिए इसको बहुत ज़्यादा अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है। जी बहुत ज़्यादा हमें देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मौलाना यासूब अब्बास साहब, आप किस ज़ाविये से देखते हैं कि वाकई जो पिछले साल गुज़श्ता साल जो हुआ और जो ज़्यादा तादाद में ईरानी हाजी मारे गए वो तो क्या यही एक वजह है या जो तसल्लुत की एक लड़ाई पूरे खित्ते में नज़र आती है सऊदी अरब और ईरान के दरमियान, क्या उसका भी रिफ्लेक्शन है इस पर? सबसे पहले मैं इस बात की मजम्मत करता हूँ जो कहा गया कि ईरान मुजाहरे करता है। ईरान कतई मुजाहरे नहीं करता है। ईरान कोई ऐसी बात नहीं करता है जिससे किसी की दिल आज़ारी हो, किसी के दिल को ठेस लगे। जहाँ तक कि ईरान का ताल्लुक़ है, ईरान जो है वो इस्लामी मुल्क है और ईरान जो है वो इस मज़हब इस्लाम का इस वक्त अगर से कोई मुल्क सर बुलंद किए हुए वो सिर्फ़ और सिर्फ ईरान है। और जहाँ तक के मुजाहरों का सवाल है, सऊदी अरब में प्रॉफिट मोहम्मद की बेटी के मज़ार को खोद दिया गया जन्नतुल बकी में। अगर से ईरानी कहते हैं कि हमें जन्नतुल बकी में जाने की इजाज़त दी जाए तो इसमें हर्ज की कौन सी बात है? सवाल यह है कि इस्लाम ये कहता है, मज़हब ये कहता है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। मगर सऊदी अरब अपने मज़हब को ज़बरदस्ती तमाम दूसरे लोगों के मज़ाहिब के ऊपर थोपना चाहता है, तमाम मज़ाहिब के ऊपर अपने मज़हब को लागू करना चाहता है। ईरान ने हमेशा इस चीज़ की मुखालिफत की और इसकी मुखालिफत करना चाहिए है। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ सही मुसलमान हैं पूरी तरीके से जो ईरान को फॉलो कर रहे हैं वो इसकी मुखालिफत करते हैं। सवाल ये है कि अभी ईरान क्या हुआ, आपसे एक हज के इंतजामात नहीं हो पा रहे हैं। 6 मिलियन आपने बताया कि 6 मिलियन इस साल हाजी थे और उसके अंदर हज के अंदर सवाल यह है शैतानों को पत्थर मारते वक्त के ऊपर, स्टैंपिंग के वक्त के ऊपर उस वक्त कितने लोग मार दिए गए। बड़े अफसोस की बात है। इसका मतलब है आपके जान की कोई कीमत नहीं है और वहाँ के ऊपर जिससे कूड़ा उठाया जाता है उससे आप मैयतें उठा रहे हैं। आपके यहाँ इस्लामी जान, इस इंसान की जान की कोई कीमत नहीं है, जबकि मजहब इस्लाम इस चीज़ को मना करता है। आप करबला आइए, करबला में आके देखिए, लाखों नहीं करोड़ों की तादाद में लोग आते हैं। चेहलुम में 40 पे, मैं खुद 40 पे था, किसी की नक्सीर नहीं फूटी अल्हम्दुलिल्लाह और सब ने ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। इसलिए ईरान को भी साथ लेके अगर हज के इंतजामात किए जाएं जी, इन बात इंतजामात की होनी चाहिए, उसको उस पर सियासत हावी नहीं होनी चाहिए। हम आपके पास आते हैं अब्बास साहब। डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान साहब, ये आखिर सऊदी अरब इस बात को इंश्योर क्यों नहीं कर रहा है कि वो जो जितने भी हाजी पहुंचेंगे उनकी हिफाजत, उनकी सिक्योरिटी को इंश्योर करने की जिम्मेदारी क्यों नहीं ले रहा है? जिम्मेदारी है, वो इंतजाम करता है लेकिन इसकी गारंटी नहीं दे रहा है। नहीं, यकीनन नहीं, बिल्कुल
نہیں نہیں، یہ کہنا بالکل غلط ہے. ذمہ داری لے رہا ہے اور اسی ذمہ داری کی وجہ سے وہ چاہتا ہے کہ جتنے بھی حاجی آئیں، چاہے وہ ایران سے آئیں یا گھانا سے آئیں یا ہندوستان سے آئیں یا امریکہ سے آئیں، وہ لوگ ان ضوابط کی پابندی کریں، ان راستوں کی پابندی کریں. پچھلے سال جو واقعہ ہوا ہے بہت افسوسناک تھا اور اس پر یقیناً جس کی مذمت کی جائے، لیکن اس میں جو حاجی تھے انہوں نے ایک راستہ جو مقرر کیا تھا اور جس وقت مقرر کیا تھا اس کی خلاف ورزی کی تھی اور اس کی وجہ سے یہ واقعہ ہوا تھا. اور یہ حقیقت یہ ہے کہ یہ جو سارے معاملات ایران اور سعودی عرب کے درمیان ہو رہے ہیں، یہ دراصل علاقے کے اندر اور عالم اسلام کے اندر اثر و نفوذ کے لیے لڑائی ہو رہی ہے. اس لڑائی کو حج پر نازل کرنا اور حج پر مسلط کرنا اور جس کی وجہ سے اور لوگوں کو تکلیف دینا، یہ قطعاً مناسب نہیں ہے. ان لوگوں کو چاہیے کم سے کم جو فرائض دین ہے اس کو اس سے چھوڑ دیں. یقیناً ہر ملک کا حق ہوتا ہے کہ اس کا نفوذ بڑھے، اس کا علاقے کے اندر بڑھے، دنیا کے اندر بڑھے، لیکن کم سے کم جو معاملات جو مسجد حرام سے متعلق ہیں اور مسجد نبوی سے متعلق ہیں اور ان سارے مسائل سے متعلق ہیں، اور ایسے وقت میں جبکہ ساری دنیا سے بے شمار لوگ وہاں پر پہنچے ہوئے ہوتے ہیں اور جن کی حفاظت اور جن کے کھانے پینے اور بہت سی چیزوں کا خیال کیا جاتا ہے، ان کی صحت کا خیال کیا جاتا ہے، تو ایسے اوقات میں جو نظام ہے اس کو ماننا بالکل ضروری ہے. بالکل ضروری ہے. جو تمام حاجی جاتے ہیں، جو سعودی عرب کی حکومت نے جو ضوابط طے کیے ہیں اس کو ماننا ہی پڑے گا، ورنہ افراتفری کا عالم پھر ہوگا. ہمارے ساتھ لیاقت علی خان صاحب ہیں. پروفیسر لیاقت علی خان صاحب، آپ کس طور پر دیکھ رہے ہیں یہ جو تنازع، یہ حج پر جو حجت ہو رہی ہے، کیا واقعی ایسا نہیں لگتا عام لوگ اسی تاثر میں ہیں کہ یہ جو پورے خطے میں ایک جو ہیجمونی کی لڑائی ہے وہ شاید وہ اسی کا ریفلیکشن ہے کہ حاجیوں کو، یہ جو لوگ حج پر جانا چاہتے ہیں ایران سے، ان کو اس کا خامیازہ اٹھانا پڑ رہا ہے؟ یہ جو ایشو ہو رہا ہے اس کے اندر سب سے بڑی چیز جو ہے کہ جس طرح 80s میں افریقن کنٹریز کا ڈیموکریٹائزیشن ہوا ہے، 90s میں ایسٹ یورپین کنٹریز کا ڈیموکریٹائزیشن ہوا ہے، یہ یورپین امریکن کنٹریز نے اپنے فورس لگا کے ان کنٹریز کو ڈیموکریٹائز کیا ہے. سول سوسائٹی کا ایک اپنا حق ہوتا ہے ایک پرٹیکولر گورنمنٹ کے اوپر، اور وہ سارے چیزیں تعمیل کی جاتی ہے. پر یہی ایشو ویسٹ ایشیا میں جب دیکھا جائے تو اس طرح کا کسی بھی ڈیموکریٹیشن ڈیولپمنٹ کرنے کا جو ترجمہ انہوں نے کبھی کیا نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ جو اتھارٹیرین اسٹیٹ ہوتے ہیں یہ اپنی منمانی کرنا شروع کرتے ہیں، اور اسی کے تحت یہ جو ایشو ہے حج کا، اسی کا جو خامیازہ جو بھگت رہے ہیں کہ حج کے وجہ سے سعودی عربیہ اور ایران کے پروفیسر لیاقت علی خان صاحب، اگر ہم دیرینہ ایشوز کو چھوڑ دیں، پرانے ایشوز کو چھوڑ دیں، تو حالیہ دنوں میں، حالیہ برسوں میں ملک شام کے معاملے کو لے کر اور یمن کے معاملے کو لے کر جو دونوں ملکوں کے بیچ، سعودی عرب اور ایران کے بیچ جو تنازع، جو کشیدگی رہی ہے، کیا وہ نظر نہیں آ رہی ہے؟ کیا وہ بھی ایک وجہ ہے جو حاجیوں کے ایشو پر حاوی ہوتا نظر آ رہا ہے؟ ہاں بالکل بالکل. وہ اس میں اس کے علاوہ بھی جو ابھی دیکھ رہے ہیں کہ سیرین ایشو جو سبلائم ہو رہا ہے، اور یمن کے ایشو کے اندر بھی سعودی عربیہ اور ایران جس طرح لڑ گئے، اور آگے چل کے اور بھی ایشوز ان کے بیچ میں آنے والے ہیں، کیونکہ یہ اس دور میں ابھی ایرانین ڈومیننس جس طرح ویسٹ ایشین پالیٹکس پہ حاوی ہو رہا ہے، اس کے مد نظر دیکھتے ہوئے سعودی عربیہ یہ کوشش میں لگا ہے کہ کسی طرح ریجن میں سعودی عربیہ کا اپنا ڈومینیشن رہے اور ایران کا ڈومینیشن کم رہے. کیونکہ حال ہی میں 79 کے بعد سے 79 سے جو ان کے ٹریڈ سینکشن لگے تھے، حال ہی میں 2 سال پہلے، یعنی یہ علاقے میں تسلط کی لڑائی ہے جس کا ریفلیکشن، جس کا خامیازہ حاجی بھی اٹھا رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے ظاہری طور پر. ہم یہ گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے پروگرام میں وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا. تینوں مہمان ہمارے ساتھ گفتگو میں شامل ہیں. بریک کے بعد ای ٹی وی اردو میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام بگ بلیٹن، اور ہم بات کریں حج پر حجت کی. ہمارے ساتھ تینوں مہمان گفتگو میں موجود ہیں. ہم مولانا یعصوب عباس صاحب،
یہ جو بات ہو رہی ہے کہ علاقے میں ایران اور سعودی عرب تسلط کی لڑائی جو لڑ رہے ہیں یا جو اس کو لے کر جو چشمک ہے اس کا خامیازہ حاجیوں کو یعنی جو خواہش رکھتے ہیں حاجی حج کرنے کی ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے ایران کے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ علاقے میں جو معاملات چل رہے ہیں اس کو لے کے حج کے اوپر ایرانی جو ہے وہ نہیں جا رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا ہے اور میں اس کے فیور میں نہیں ہوں. سعودی عرب یمن کے معاملے میں ضرور انٹروین کر رہا ہے. سعودی عرب جو ہے شام کے معاملے میں بھی پوری طریقے سے انٹروین کر رہا ہے اور وہ پوری طریقے سے یمن اور سیریا کے مسئلے کے اوپر سعودی عرب سیریس ہے اور سعودی عرب جو ہے چاہتا ہے وہاں کے اوپر ڈسٹربنس رہے. ایران نہیں چاہتا ہے کہ یمن اور سیریا پہ ڈسٹربنس رہے. ایران کبھی نہیں سعودی عرب کے معاملے میں ڈسٹرب کرنا چاہتا ہے. مجھے نہیں لگتا ہے. ابھی میں چند ماہ پہلے میں ایران میں تھا. ایسی بات بالکل غلط ہے. آپ لوگ باہر سے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں تو لگ رہا ہے جو ڈسکشن میں آ رہا ہے بات کو کم سے کم اندر سے بیٹھ کے دیکھیے. ابھی میں عراق میں تھا, ایران میں تھا. یہ بات بالکل غلط ہے کہ آپ اپنے انتظامات کو آپ انتظامات نہیں کر سکتے ہیں. آپ 4 ملین 5 ملین 6 ملین حاجی نہیں سنبھال پا رہے ہیں. وہاں کے اوپر آپ اس کو یمن کا نام دے دیجئے, آپ اس کو سیریا کا نام دے دیجئے اور اس کی وجہ سے آپ کچھ بھی کہہ دیجئے کہ اس کی وجہ سے یہ پرابلمس آ رہی ہے. اس لیے ایران جو ہے وہ حج کرنے کے واسطے نہیں جا رہا ہے. سوال یہ ہے کہ نہیں, لیکن بات یہ ہو رہی ہے کہ جو ضابطہ طے کرے گا سعودی حکومت جو ضابطہ طے کرے گی اس کو فالو کرنا پڑے گا تمام حاجیوں کو, تبھی وہ سیکیورٹی کی گارنٹی لیتا ہے. وہ ایک الگ چیز ہے. دیکھیے وہ ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے. سوال یہ نہیں, لیکن پچھلے سال بھی جو واقعہ ہوا تو وائلیٹ کرنے کی وجہ سے ہوا, کوئی دوسرا روٹ لے لیا گیا جیسا کہ ظفر الاسلام خان صاحب نے بھی بتایا. دیکھیے روٹ کی بات نہیں ہے. سوال یہ کہ شیطانوں کو پتھر مارنا ہوتے ہیں, روٹ پہلے سے فکس ہوتا ہے. کس کو کس روٹ کے اوپر جانا ہے یہ سب پہلے سے فکس ہوتا ہے گا. تو صبح کے اوپر جس طریقے سے صبح لوگ جاتے ہیں وہاں کے اوپر تو روٹ فکس ہوتا ہے. ایرانی حاجی اپنے روٹ کے حساب سے جا رہے تھے. یہ بات بالکل غلط ہے کہ ایرانیوں کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آ گیا. اصل میں ہمیں اپنے انتظامات ہم نہیں کر پائے. ہمیں کسی کے سر پر الزام رکھنا ہے. ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان کی آپ کے پاس آتے ہیں ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب, کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ اگر گارنٹی ملے ایران کی طرف سے کہ کسی بھی طرح کا ضابطے کا وائلیشن نہیں ہوگا تو سعودی عرب گارنٹی دے گا سیکیورٹی کی؟ نہیں, یقیناً جو ہے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ جو ناٹک ہے یہ وقتی طور سے دونوں ملک کر رہے ہیں اور یقیناً آپ دیکھیں گے کہ حج سے پہلے سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے اور ایرانی حاجی ویسے ہی جائیں گے اور ان شروط پر جائیں گے جو سعودی عرب کہہ رہا ہے. یعنی وہاں مظاہرے وغیرہ نہیں کریں گے. مظاہرے کرنا اس زمانے میں اور خاص قسم کے حالات وہاں پیدا کرنا اور وہاں پر پلے کارڈ وغیرہ لے کر کے گھومنا, وہاں پہ تقریریں کرنا یہ مناسب نہیں ہے. وہاں پر جو چھوٹی سی جگہ میں اتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں اور ہر چیز منظم طریقے سے اور خاص اوقات میں کی جاتی ہے. حج کے معاملہ یہ ہے کہ ہر چیز ایک خاص اوقات میں کی جاتی ہے. یہ نہیں کہ جب چاہا 5-6 دن میں کر لیا, ایسا نہیں ہے. اس لیے جتنے لوگ بھی آئیں, چاہے ہندوستان سے آئیں چاہے وہ کہیں سے بھی آئیں, تمام لوگوں کو ضابطہ فالو کرنا پڑے گا, ضابطہ مانا پڑے گا. پروفیسر لیاقت علی خان صاحب, کیا آپ جو ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ وقتی چیز ہے اور دونوں ملکوں کا یہ ناٹک ہے, پھر وہی ہوگا, پھر ویسے ہی معمول پر معاملہ آ جائے گا کم سے کم حاجیوں کو لے کر, کیا لگتا ہے آپ کو؟ وقتی طور پہ یہی لگ رہا ہے کہ یہ جو ظفر صاحب جو کہہ رہے ہیں اسی کا میں آگے اس کے بات رکھوں گا کہ یہ وقتی طور پہ ہے کہ سعودی عربیہ ان کو ایرانیوں کو کہنا چاہ رہا ہے کہ جو بھی وہ روٹ بتائیں گے یا جو بھی وہ ڈسپلن بتائیں گے اسی ڈسپلن کے مطابق سارے ارکان آپ کو اس طرح پورے کرنے ہوں گے. جی, وہاں پہ آ کے کسی بھی طرح کے ایرانی سلوگنز یا کسی بھی پلے کارڈ وہاں پہ نہیں دکھائے جائیں گے. یہ اس کا کل ملا کر حج کے درمیان کسی طرح کی کوئی ایسی نازیبہ بات نہیں ہونی چاہیے جس سے دو ملکوں کے رشتوں پر اثر پڑے اور اس کی وجہ سے جو لوگ حج کرنے کے خواہش مند ہیں, اس فریضے کو انجام دینا چاہتے ہیں, ان پر اثر پڑے. جو علاقے میں تسلط کی لڑائی ہے اس کو کم سے کم حاجیوں پر اور مذہبی معاملات پر دونوں ملکوں کو, سعودی عرب ہو یا ایران ہو, اس کو حاوی نہیں ہونے دینا چاہیے. بہت بہت شکریہ ہم تینوں مہمان کا ادا کریں گے, ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب, ڈاکٹر پروفیسر لیاقت علی خان صاحب اور مولانا عباس صاحب. بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں شامل ہونے کے لیے.
بگ بلیٹن میں ابھی بس اتنا ہی. اب خالد رضا کو دیجیے اجازت، مگر آپ دیکھتے رہیے ETV اردو.